بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ خاتم النبیین ورحمۃ للعالمین. The new turn in Pakistan's foreign policy from geo-strategic to geo-economics. سب سے پہلے تو آپ کو اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ جب بھی کوئی کنٹری اپنی فارن پالیسی ڈیزائن کرتا ہے، فارمولیٹ کرتا ہے، دو مین ایریاز ہیں جن کو وہ پیش نظر رکھتے ہیں. پہلی تو دے آر سرٹن آبجیکٹیوز بیہائنڈ ڈیزائننگ اے فارن پالیسی. پھر ایک اور ایریا ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں ڈٹرمیننٹس آف فارن پالیسی. مین آبجیکٹیوز ہوتے ہیں اور کچھ ڈٹرمیننٹس جن کو ہم کہتے ہیں کہ گراؤنڈ ریئلٹیز ایسی ہوتی ہیں جن کو پیش نظر رکھ کر آپ اپنی فارن پالیسی کو فارمولیٹ کرتے ہیں. جہاں تک آبجیکٹیوز کا تعلق ہے، آبجیکٹیوز مین آبجیکٹیو دو ہوتے ہیں، سیفٹی اینڈ سیکورٹی آف دا نیشنل فرنٹیئرس، دوسرا ویل بینگ آف دا پیپل. کن ملکوں کے ساتھ تعلقات قائم کیے جائیں، کن کے ساتھ کم کیے جائیں، کن کے ساتھ زیادہ کیے جائیں، ٹریڈ ریلیشنز کن کے ساتھ کیے جائیں، ڈیفنس پیکٹس کن کے ساتھ کیے جائیں، الائنسز کن کے ساتھ کیے جائیں، کون سے الائنس ہمارے لیے صحیح ہیں، کون سے نہیں ہیں، یہ گراؤنڈ ریئلٹیز ہوتی ہیں، یہ ڈٹرمن کرتی ہیں. اب مثال کے طور پر موجودہ دور کے پاکستان کے حوالے سے ڈٹرمیننٹس کیا ہیں؟ رائٹ ناؤ چائنا ایک امرجنگ پاور ہے، اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس از ریٹریٹنگ پاور. یونیپولرٹی آف دا پاسٹ وتھ دا یونائٹڈ اسٹیٹس انجوائڈ، دیٹ از فیڈنگ ناؤ. ناؤ ان دس سچویشن وی کین افورڈ مور ساورن اینڈ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی سنس وی ہیو ویری گڈ ریلیشن اینڈ ٹائز ود دا امپورٹنٹ نیبر، دیٹ از چائنا. اب یہ آپ دیکھیں گے کہ ہماری فارن پالیسی سے یہ چیزیں جھلکیں گی. اور ویسے بھی آپ تھوڑا سا دیکھیں کہ جو ہمارے پولیٹیکل فلاسفرز ہوئے ہیں ان میں ایک میکیاولی بھی ہے. اب میکیاولی نے کہا تھا کہ دا اسمال کنٹریز مسٹ نو دس تھنگ دیٹ دیئر اینیمیز آر فار اوے ایز پاسبل. یہ جو ہمارا ٹاپک ہے اس میں دو الفاظ آتے ہیں کہ اور فارن پالیسی میں ایک ٹلٹ آیا ہے فرام جیو اسٹریٹجک ٹو جیو اکنامکس. یہ جیو اسٹریٹجکس کیا ہے اور جیو اکنامکس کیا ہے؟ جیو اسٹریٹجک کو کہتے ہیں جس میں پاور اور وار کا بہت زیادہ ایلیمنٹ ہوتا ہے، رول ہوتا ہے. اس میں ملک جنگوں میں بھی جاتے ہیں، جنگوں کے لیے الائنس کرتے ہیں اور پاورفل کنٹری سے ایسوسیٹ ہو کر پاور کو ایگزیبٹ کرتے ہیں اور پاور کا استعمال کر کے اپنی نیشنل انٹرسٹ کو سرو کرتے ہیں. جیو اکنامکس میں ٹوٹلی فوکس ہو رہا ہے اکنامکس پر، جس کے دو فیسٹس ہوتے ہیں، آپ کی انویسٹمنٹ، ٹریڈ، مینوفیکچرنگ اینڈ دین دا سیل آف دوز مینوفیکچرڈ گڈس. اس وقت دنیا میں جیو اسٹریٹجک ڈومین سے نکل کر ساری دنیا ہی جیو اکنامک زون میں چلی گئی ہے. اسی لیے دیکھیں کہ اگر پاکستان کی فارن پالیسی میں ایسی چینج آئی ہے تو اٹ مینز دیٹ چینج از ان اکارڈنس ود دا گراؤنڈ ریئلٹیز آف دا ورلڈ. پہلے تھوڑا سا میں ہسٹورک اس کا ایک براڈ ویو لیتا ہوں. جب پاکستان وجود میں آیا تو اینمیٹی ہماری جب ڈیولپ ہوئی انڈیا کے ساتھ فرام دا ویری آؤٹ سائڈ، ایک سینس آف انسیکیورٹی واز پرویلنگ ود پاکستان بیکاز اور اینیمی واز کوائٹ بگر دین اس. ٹو فل اپ دیٹ ویکیوم اور دیٹ ہالو وی نیڈیڈ اے اسٹرانگ پاور ان دا ورلڈ ٹو بی اور الائی. دیر آر ٹو بگ پاورز ایٹ دا ٹائم. آن ون سائڈ دیر واز یونائٹڈ اسٹیٹس، آن ادر سائڈ دیر واز سوویت یونین. اور یہ وہ اس وقت جیو اسٹریٹجک زون تھا. یعنی آپ دیکھیں یہ دونوں جو الائنس ہے، وارسا پیکٹ اور جو نیٹو، یہ اکنامکس ڈومین میں نہیں بنائے گئے، یہ اسٹریٹجک زون میں بنائے گئے. وار اور پاور کے بیسس سے یہ اٹھان اس کی ہوتی ہے. اس وقت ہم نے الائی کیا خود کو یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ، اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ سارے کے سارے جو ہمارے سیٹو، سینٹو اور میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ، ان سب میں وار اور پاور کا کانسیپٹ ہے. سوویت یونین ڈس ممبر ہو جاتا ہے 1990 میں. اب دنیا یونیپولر ہو جاتی ہے، یونائٹڈ اسٹیٹس انجوائے دا سول سپر پاور آف دا ورلڈ. اور اس کے پھر ریپرکیشنز اور مینیفیسٹیشنز ہوتی ہیں کہ وہ اکیلا فیصلے کر رہا ہے. ایون افغانستان میں جو انٹری ہوتی ہے اس میں بھی سارے کا سارا رول یونائٹڈ اسٹیٹس کا تھا. اس نے نیٹو کو ساتھ ایسوسیٹ کیا اور بمبارڈمنٹ کی آرڈر، طالبان کو آؤسٹ کیا. عراق میں صدام کو ٹاپل کرنا تھا، اس نے بودر نہیں کیا کہ سیکورٹی کونسل سے اپروول لے. اس نے دو ملکوں کو ساتھ ملایا، اسپین اور یو کے کو، اور صدام کو ٹاپل کر دیا.
لائک وائز آپ نے دیکھا کہ جب فیصلہ کیا اس نے کہ وہ قذافی سے بھی جان چھڑانا چاہتا ہے لیبیا میں, تو نیٹو سے بمبارڈمنٹ کروائی اور اس نے قذافی کو ٹاپل کیا. یہ کیا ہے؟ یہ یونی پولر ورلڈ کے انداز ہیں. جیسے کہتے ہیں نا, پاور کرپٹس اینڈ ایبسولیوٹ پاور کرپٹس ایبسولیوٹلی. اب یعنی دنیا میں ایک ادارہ بنایا گیا ہے اور اس بنانے والے یہی ہیں کہ بھی سیکیورٹی کونسل بنائی ہے. جب سے پیس سے ریلیٹڈ کوئی بھی مسئلہ ہو, جنگ کرنے سے مطلب کوئی مسئلہ ہو, کوئی ایشو ہو, تو یو ہیو ٹو ناک دا ڈور آف دا سیکیورٹی کونسل. تو لیکن سیکیورٹی کونسل کے پاس کیوں نہیں گئے؟ اس لیے کہ دوسری بڑی پاورز نے ویٹو کر دینا تھا. ٹو اوائڈ دا ویٹو دے انویڈیڈ بوتھ عراق اینڈ لیبیا, اور دنیا خاموش رہی ایکسیپٹ کہ انہوں نے کچھ ریزولیوشن پاس کر دیں, کچھ اسٹیٹمنٹ ایشو کر دیں کہ دس ناٹ گڈ, دا ریجیم شوڈ ناٹ بی چینج ود دا یوز آف پاور. اسی طرح یہ رشیا, چائنا, فرانس, انہوں نے سوائے ان اسٹیٹمنٹ کے کچھ نہیں کیا, اس لیے کہ یو ایس اے وا دا سول سپر پاور. اب چونکہ یونیپولر ورلڈ تھی, ہم پر بھی اس کے اثرات تھے, ہم خود ڈرتے تھے اور گھبراتے تھے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ 9/11 کے بعد جب انہوں نے طالبان کو آؤسٹ کرنا چاہا اور ہمیں کہا کہ آر یو ود طالبان, وی ول بی ٹریٹنگ یو دا وے وی آر گوئنگ ٹو ٹریٹ دا طالبان, تو یو ٹیل ایس یو آر ود طالبان اور ود دا یونائٹڈ اسٹیٹس, تو دی دین گورنمنٹ آف پاکستان انہوں نے کہا کہ ہم تو نہیں افورڈ کر سکتے کہ بھی ہم آپ کے خلاف جنگ کریں یا آپ کے خلاف ہوں, یو آر اے سورس فور پاور. تو ہم نے ان کو سائڈ کیا اور اس کے وی ہیڈ ٹو بیئر دا برنٹ آف دیٹ. ہمارے ملک میں ٹیررزم ہوا, ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوئیں, ہم اس جنگ میں الجھے. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ دنیا میں بڑی تبدیلی, جہاں یونی پورلٹی آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس کو ریٹریٹ ملتا ہے یا وہ ڈاؤن جاتا ہے, دیٹ از دا ایئر 2010, جب چائنا دنیا کی دوسری بڑی اکانومی بنتا ہے ریپلیسنگ جاپان. اب دنیا کے لیے, پرٹیکولرلی یونائٹڈ اسٹیٹس کے لیے, ایک بہت بڑا ابھرتا ہوا چیلنج حقیقت بن رہا تھا. اور اگلی چیز جس نے اور بڑا چیلنج کریٹ کیا ویسٹ کے لیے, پرٹیکولرلی دا یونائٹڈ اسٹیٹس, دیٹ واز دا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو, انیشیٹڈ بائی دا پریزنٹ شی جن پنگ 2013 میں, لیکن اس کو پریکٹیکلی ایک شکل جو ملی وہ 2015 میں. اب یہ دنیا کا بہت بڑا پروجیکٹ, جو کہ کہا جاتا ہے 4 سے 8 ٹریلین ڈالر کے قریب اس کا جو سکوپ ہے, اور دنیا کے 129 ممالک کے قریب جو ہے اس میں تک یہ پھیلا ہوا ہے, اور اس میں ایشیا نہیں ہے, اس میں یورپین کنٹری شامل ہیں. جسٹ ٹو نیم دیٹ, اس میں ہالینڈ شامل ہے, اس میں اٹلی شامل ہے, اور اس میں اسپین اور پرتگال انٹرسٹ لے رہے ہیں. یوں کہہ لیں کہ بیجنگ سے لے کر روٹرڈیم تک اس کی لائنز ہیں, اور 6 کوریڈور ہیں, جس میں دا موسٹ امپورٹنٹ کوریڈور اس کا بی آر آئی کا, جسے بکل ان دا بیلٹ بھی کہتے ہیں, دیٹ از سی پیک, چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. اب یہ چیزیں ہیں, اس نے ایک انداز بدل دیا. پھر دنیا میں جتنے بھی انالیسز ہوئے ہیں وہ سارے بتانا شروع ہو گئے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس اکنامیکلی اور ملٹریلی یہ ریلیٹیو ٹرمز میں ڈیکلائن میں جا رہا ہے, اور جبکہ چائنا امرج کر رہا ہے. اگرچہ اس وقت چائنا دوسرے نمبر پر ہی ہے اور دنیا کی سپر پاور یونائٹڈ اسٹیٹس ہی ہے, بٹ اٹ ہیز اسٹارٹیڈ ڈیکلائننگ, اٹ ہیز اسٹارٹیڈ ریٹریٹنگ. تو لہذا فور کاسٹ کرنا مشکل اب نہیں رہا کہ ود ان اے ڈیکیڈ دنیا کے حالات بہت حد تک چینج ہو جائیں گے اور زیادہ تر چائنا کی فیور میں جانا شروع ہو جائیں گے. اب یہ چائنا جو فینومینن ہے, یہ جیو اسٹریٹجک فینومینن نہیں ہے رائٹ ناؤ, یہ جیو اکنامک فینومینن ہے. واٹ از دس بی آر آئی؟ یہ دنیا کا بہت بڑا اکنامک پروجیکٹ ہے, اور اسی پروجیکٹ سے اور اس سے پہلے بھی جو اس کا بائی لیٹرل ٹرمز پر انویسٹمنٹ اس نے کی یا ٹریڈ کی, یہ اس نے کوئی کورسے میتھڈ یوز نہیں کیے. کوئی ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح گنز لے کر چائنا نہیں گیا اور اس نے ایسوسیٹ کیا لوگوں کو اپنے ساتھ. اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ چائنا کے ساتھ سب سے بڑے جو ٹریڈ اور بزنس پارٹنر ہیں اس وقت, وہ اس کے آر چائنیز ہیں. آئی مین یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ انڈیا, دے آر دا لارجسٹ ٹریڈ پارٹنرز آف چائنا. اور آپ دیکھیں کہ یہی چائنا کنٹینمنٹ پالیسی میں سب سے آگے ہیں. اب یہ چیزیں جو ہو رہی تھیں تو
سی پیک پاکستان کا ایک جیو اکنامک، جیو اسٹریٹجک، جیو پولیٹیکل ہماری نیڈ تھی، اور یہ نیڈ چائنا کی بھی ایکول تھی. جیسے میں نے کہا چائنا فورس نہیں کرتا، وہ ایک ون ون کیٹیگری اور سچویشن ڈیولپ کرتا ہے اور ان ملکوں کو کہتا ہے کہ آپ کی جو اس وقت اتفاق سے ساری دنیا کی اکانومی جو ہے نا ڈاؤن ورڈ موونگ ہے، کچھ کرونا کی وجہ سے، کرونا سے پہلے بھی، کیونکہ جو ٹرانس نیشنل کارپوریشنز تھیں ویسٹ سے اٹھ کر چائنا میں چلی گئیں، انڈیا میں چلی گئیں، یعنی ایسٹ ایشیا میں چلی گئیں. ایسٹ ایشیا تو اکنامیکلی امرج ہو رہا ہے، فلرش کر رہا ہے، ڈیولپ کر رہا ہے، جبکہ ویسٹ سارے کا سارا ڈکلائن کر رہا ہے، چونکہ انہی کی کمپنیاں وہاں سے اٹھ گئیں بائی کریٹنگ جاب لیسنس ان دیئر نیٹو کنٹریز. ان حالات میں ہوا یہ کہ ان سارے ملکوں میں ان امپلائمنٹ بڑھ گئی، انڈر امپلائمنٹ بڑھ گئی، اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز جہاں جو کہ چائنا کے بائرز تھے، ان کی اپنے انڈسٹریل سیٹ اپ گرو ہونا بند ہو گئے، اس لیے کہ چائنا کی چیزیں آنا شروع ہو گئیں، تو انڈسٹریل سیٹ اپ کیسے فلرش کرتے. اب ان ساری کی اکانومی کا مسئلہ ہو گیا کہ ہمارے جاب کریٹ کیسے کیا جائے. تو لہذا اکنامک ایکٹیویٹی کو جنریٹ کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کریں. تو چائنا نے کہا کہ ہم آپ کو لون دیتے ہیں، آپ اپنے ان ایریاز کو ڈیولپ کریں اور میری کمپنیز کو کانٹریکٹ ملیں. تو اس طریقے سے یہ جو بی آر آئی ہے بیسیکلی، یہ دنیا میں انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کا بہت بڑا ایک موت پروجیکٹ ہے. اس کو فائنانس کرنے کے لیے اس سے پہلے ہم سارے ڈیپینڈنٹ تھے، ایک بریٹن ووڈ سسٹم کے تحت ورلڈ بینک آئی ایم ایف بنے، تو وی ور کمپیلڈ ٹو گیٹ لون فرام ورلڈ بینک، آئی ایم ایف، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، اور یہ سارے کا سارا اسٹارٹ سے لے کر اب تک برطانیہ اور امریکہ ان کو کنٹرول کرتا ہے، چونکہ امریکہ سب سے زیادہ کرتا ہے، وہ ڈونر ہے، سب سے زیادہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اور اصول یہ ہے کہ جو زیادہ کنٹریبیوٹ کرے گا وہی اس کی ڈیسیژن میکنگ میں زیادہ رول ادا کرے گا. تو اب ان کے پیرلل ایک بینکنگ سسٹم لانا تھا، دنیا کے کسی ملک کے پاس یہ پاور نہیں تھی، یا وہ اتنا اکنامیکلی اسٹرانگ نہیں تھا، نہ رشیا تھا، نہ فرانس تھا. اب یہ چائنا ایک اپنی اکنامک گروتھ کی وجہ سے اس پوزیشن میں آیا کہ اس نے ورلڈ بینک کے پیرلل ایک بینک بنایا، جو کہ آپ جانتے ہیں ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس کی اس وقت رائٹ ناؤ ورتھ جو ہے 50% آف دا ورلڈ بینک ہے. پاکستان از آلسو ممبر آف دیٹ بینک. تو اب اس فائنینشیل سسٹم سے یہ لون دے گا ان ملکوں کو، وہ اپنا انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں گے. گویا کہ یہ جو اکنامک پینڈولم ہے اور جو اسٹریٹجک پینڈولم ہے اور جو پاور کا کانسیپٹ ہے، یہ تھوڑا سا امریکہ سے ٹلٹ ہو کر اٹ ہیز موو ٹورڈز چائنا ناؤ. اس کے ساتھ جب ہمارا اتنی ایسوسیشن ہو گئی چائنا کے ساتھ سی پیک کے ذریعے، تو آپ نے دیکھا کہ ہم میں ایک کانفیڈنس جنریٹ ہوتا ہے. اس کے ساتھ جیو اسٹریٹجک ایک اور چیلنج ہمیں پیش آیا ان دا ریسنٹ پاسٹ، وہ تھا عربین پینسولہ میں. یو اے ای اور سعودی عربیہ ہمارے پرانے الائز ہیں، فرینڈز ہیں، مسلم برادرز ہیں، دے یوز ٹو ہیلپ اس ان ڈیفیکلٹ سچویشنز. یہ جنگ میں انوالو ہو گئے ایران کے ساتھ، پراکسی وار سیریا میں اور یمن میں. جب انہوں نے دیکھا کہ پاکستان کا جو اسٹرانگ پوائنٹ، دیکھیں ہر کنٹری دیکھتا ہے کہ جی واٹ از دا اسٹرانگ پوائنٹ ان یو، جیسے چائنا نے ہمارا اسٹرانگ پوائنٹ دیکھا، گوادر، شارٹیسٹ لینڈ روٹ پاسبل ٹو دا عربین سی، دیٹ واز دا جاگرافیکل اپرچونیٹی فار پاکستان. نو کنٹری آف دا ورلڈ کوڈ پرووائڈ دیٹ اپرچونیٹی، نائدر افغانستان نار ایران نار اینی کنٹری آف دا ورلڈ اور ایون سینٹرل ایشیا ایون انڈیا. تو لہذا یہ دنیا میں ملک جو ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں، ان کی اپنی نیشنل انٹرسٹ ہیں جو ان کو لے کر جاتی ہیں، ورنہ میں بتاؤں کہ فار نتھنگ دیر از نو لو لاسٹ بٹوین ٹو اینٹیز اور دا پرسنالٹیز اور دا کنٹریز. سعودی عرب نے دیکھا کہ پاکستان کا اسٹرانگ پوائنٹ اس کا فارمیڈیبل ڈیفینسو سسٹم ہے، پیس کیپنگ مشن یو این او نے اسٹیبلش کیا اس بات کو کہ پاکستان از ون آف دا ٹاپ موسٹ کنٹریز جنہوں نے پیس کیپنگ مشن میں پرٹیکولر ان افریقہ بہت بڑا رول ادا کیا ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان کی اس طاقت سے فائدہ اٹھایا جائے، انہوں نے کہا کہ یو ہیلپ اس ان یمن. اب وہ بہت بڑا چیلنج تھا کہ ایک کنٹری آپ کو ہیلپ کرتا رہا تھا اور آپ کیا جواب دیتے، اینڈ دیٹ واز اے گریٹ اسٹینڈ کہ پاکستان نے کہا نو وی کین ناٹ انوالو آر سیلف ان دس وار ان یمن. اب یعنی جیو اسٹریٹجک سچویشن سے نکلے پہلی دفعہ، ہم نے کہا کہ ہم ایران کے خلاف کہیں بھی پراکسی وار میں حصہ نہیں لیں گے،
نہ سیریا میں نہ یمن میں، یہ بہت بڑا اسٹینڈ تھا. وی میڈ دیم اینگری، دے ور ناٹ ہیپی ود اس، لیکن وی اسٹوڈ بائی دیٹ، جس سے یہ ہوا کہ ہمارے ٹرمز ایران کے ساتھ ٹھیک رہے. اور اسپیکنگ ٹرمز کا یہ بھی فائدہ ہے کہ ہم میڈیشن کا رول بھی ادا کرنے کی پوزیشن میں آ گئے بٹوین سعودی عربیہ اینڈ ایران. اب یہ پاکستان کا پہلا ٹلٹ تھا فرام جیو اسٹریٹجک سچویشن ٹو دا جیو اکنامکس. ابھی میں اکنامکس کی بات کرتا ہوں. اب دیکھیں، قطر جو ہے یہ سعودی عربیہ کا آرچ اینیمی، اور انہوں نے ایک بلاک کیا ہوا ہے سعودی عربیہ نے، اب تھوڑا حالات بہتر ہوئے ہیں، کہ تمام قسم کے کنیکشنز بین کر لیے ود دا قطر. جب اتنے اختلافات بڑھے اور سعودی عربیہ کے ساتھ آپ کے اتنے اچھے تعلقات ہیں، تو جیو اسٹریٹجک سچویشن ڈیمانڈ کرتی تھی، جیسے پاور اور وار زون میں جو جنگ ہوتی ہے، کہ آپ بھی قطر سے ڈسکنیکٹ ہو جاتے. لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. پاکستان نے قطر کے ساتھ تعلق رکھے، اور آپ کو پتہ ہے یہ لیکوفائڈ نیچرل گیس ہے ایل این جی، یہ ہم قطر سے امپورٹ کرتے رہے. ہمیں کہا گیا امریکہ نے کہ آپ چائنا سے زیادہ تعلقات استوار نہ کریں. ہم نے پہلی دفعہ نو کہا، اور تھرڈ ٹائم پھر امریکہ نے کہا کہ اب ہم ایکسٹریکیٹ کر رہے ہیں افغانستان سے، تو لیکن سرویلنس کے لیے ہم ایک نظر اس پر رکھنا چاہتے ہیں کہ واٹ از گوئنگ آن ان فیوچر ان افغانستان، جو یا جو ہماری اور انڈیا کی یا ناردرن الائنس کی جو انٹرسٹ ہے اس کو ہم واچ کرنا چاہتے ہیں وہاں، جو ہمارے الائز رہے ہیں. تو ہم یہاں اسٹیشنڈ ہونا چاہتے ہیں پاکستان میں، اینڈ پاکستان کیٹیگوریکلی سیڈ نو ٹو دیٹ. یہ نہیں کہ پاکستان نے فوراً اعلان کر دیا ہے کہ ہم ایک گروپ کے ساتھ ہیں، دوسرے گروپ کے اینٹی ہیں افغانستان میں. پہلی دفعہ ایک بیلنسڈ نیوٹرل پالیسی کے ساتھ پاکستان سامنے آ رہا ہے. وی وانٹ اے اسٹیبل پیسفل افغانستان، کہ افغانستان کی جو پیس اور اسٹیبلٹی ہے، اور وہاں جو ایک ریپریزنٹیٹیو گورنمنٹ ہے، دیٹ از گڈ فار پاکستان ایز ویل. کہ اگر وہاں سول وار ہوتی ہے تو اس کے جو اثرات ہوں گے وہ ہم پر نگیٹو ہوں گے، سب سے زیادہ ہم پر ہوں گے. ماضی میں بھی ہم پر ہوئے تھے، کیونکہ وہاں سے جب لوگ نکلتے ہیں وہ سیدھا پاکستان میں آتے ہیں. وی ہیو ٹو سپورٹ دیم اینڈ وی ہیو ٹو گیو دیم شیلٹر. لاسٹ جو میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ٹلٹ ہے آپ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی فورن پالیسی میں ایک ٹلٹ ہوا ہے، یہ ٹلٹ جو ہے ساری دنیا میں بھی ٹلٹ ہے. یہ جیو اسٹریٹجک زون سے نکل کر جیو اکنامکس میں جانا، اب آپ دیکھیں جب دنیا میں حقیقت اکانومی بن گئی، اکنامک زون میں جنگ ہونی شروع ہو گئی، دنیا کی بڑی پاور یہ چیز سمجھ گئی ہے کہ جیسے فرسٹ ورلڈ وار ہوئی، سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی، بڑے اسکیل پر ہوئی، اب یہ جنگ ہے. پانچ بڑے ہیں سیکورٹی کونسل کے ممبر، اب انہوں نے جیسے ان ریٹرن سمجھوتا کر لیا ہے کہ ہم آپس میں جنگ افورڈ ہی نہیں کر سکتے. ہمارے پاس ایسے ایسے ڈیزاسٹرس اور فارمیڈیبل ویپنری سسٹم ہے، اگر ہماری جنگ ہوتی ہے تو دیٹ ول بی اے وار فار دا میوچل ڈسٹرکشن. تو لہذا یہ سمجھوتا ہو گیا کہ یہ ایز اے ڈیٹرنس تو رہیں، تاکہ آپ ایک دوسرے پر اٹیک نہ کر سکیں. لیکن جنگ ہونی شروع ہو گئی اکنامک زون میں. آپ نے دیکھا کہ جب چائنا کا بیلنس آف پیمنٹ اور بیلنس آف ٹریڈ پازیٹیو ہو گیا ود یونائٹڈ اسٹیٹس، اور یونائٹڈ اسٹیٹس کا نگیٹو ہو گیا ود دا چائنا، تو آپ نے دیکھا واٹ ہیپن، کون سی جنگ شروع ہوئی؟ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ٹریڈ وار شروع کی. اور آغاز کہاں سے کیا؟ کہ دیکھیں ابھی وہ چونکہ سپر پاور کے زون میں تھا، اور وہ بات کی جو کہ مارکیٹ فلاسفی کے اگینسٹ تھی، کہ آپ زبردستی کہا جا رہا ہے کہ یو انکریز امپورٹس فرام یونائٹڈ اسٹیٹس سو دیٹ مائی بیلنس آف پیمنٹ گیٹس بیلنسڈ. ایک ملک کہتا ہے مجھے آپ کی چیز کی ضرورت نہیں ہے، آپ کہتے ہیں میرا بیلنس صحیح کرنے کے لیے آپ مجھ سے زیادہ خریدیں. تو اگر آپ نہیں خریدیں گے تو میں جو آپ سے امپورٹ کرتا ہوں آئی ول پٹ لاٹ آف ٹیرف آن دیٹ، سو دیٹ امپورٹ فرام چائنا گیٹس ڈسکریجڈ. اب دیکھیں چائنا چونکہ ایمرج ہو چکا تھا، اس نے صاف کہہ دیا جتنی اماؤنٹ کا ٹیرف آپ لگائیں گے، میں جو آپ سے امپورٹ کرتا ہوں اتنی اماؤنٹ کا ٹیرف اور ڈیوٹی میں لگا دوں گا. یو سی دس از نون ایز دا ٹریڈ وار بٹوین چائنا. یہ پہلی جنگ تھی جو کہ اکنامک زون میں ہوئی یا جیو اکنامک ایریا میں ہوئی.
अब दूसरी जो राइट नाउ, जहाँ इसके बाद मैं बात अपनी ख़त्म करूँगा, ये G7 जिसको पर्टिकुलर ज़्यादातर उसमें रोल यूनाइटेड स्टेट्स का है, उसने कहा कि BRI एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। इसने, ये तो इकोनॉमिक जंग है, लेकिन इस इकोनॉमिक जंग में चाइना ग्लोबल लेवल पर बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस क्रिएट कर रहा है। अब 129 मुल्क आपसे एसोसिएट हो जाएं, आप उनमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उनको कर्जे दे रहे हैं, उनसे इतना ज़्यादा लिंकअप हो गए हैं, तो वो तो आपके इन्फ्लुएंस में चले गए। तो गोया कि ये मेरी दुनिया से निकल कर इसकी दुनिया में दाखिल हो रहे हैं। तो लिहाजा अल्टीमेटली G7 की मौजूदा जो मीटिंग हुई है जून में, तो इसमें फैसला किया कि हम भी उस तरह का एक प्रोग्राम लेकर आते हैं। $40 ट्रिलियन का एक प्रोग्राम बनाया कि हम भी इन्वेस्टमेंट करेंगे और हम भी इन मुल्कों को चाइना के इन्फ्लुएंस में जाने से बचाएंगे। इसका मतलब ये है कि ये BRI के मुकाबले में उसी तरह जियो इकोनॉमिक्स जोन में जाकर मुकाबला कर रहे हैं, और उसका नाम दिया B3W, बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड। अलमुख्सर ये कि जो कोल्ड वार विद सोवियत थी, ये एक स्ट्रेटेजिक जोन में जंग थी। अब जो इस वक्त कोल्ड वार विद चाइना है, ये इकोनॉमिक जोन में है। तो थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग।